اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، وأعنا على الصيام والصلاة والقيام وقراءة القرآن وقراءة القرآن. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أتى على المسلمين شهر خير لهم من رمضان، وما أتى على المنافقين شهر شر لهم من رمضان. دنیا کا یہ نظام ہے کہ کوئی آدمی امیر ہے یا غریب ہو، جب اس کے گھر اس کے پاس کوئی مہمان آنے والا ہوتا ہے تو جس طرح کا مہمان ہوتا ہے اسی طرح کی تیاری وہ کرتا ہے، خصوصاً جب کوئی اہم اور عظیم مہمان اس کے پاس آتا ہے تو اس کی آمد جب ہوتی ہے تو وہ اپنی طرف سے پوری طرح سے تیاری کے لیے اور اپنی قوتوں کو صرف کر دیتا ہے اور بڑی بہترین عمدہ قسم کی تیاری کرتا ہے تاکہ اس کا اچھی طرح سے استقبال کر سکے. لیکن بڑا المیہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک بڑا عظیم مہمان ہمارے اوپر سایہ کیا ہوا ہے، بہت ہی قریب ہے، ایک ہفتے کے اندر ایک ہفتہ اس کو آنے میں باقی ہے، تو وہ ہمارے اوپر سایہ کیے ہوئے ہے. یہ مہمان ہماری زندگیوں میں دوبارہ پھر ایک مرتبہ آ رہا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے ہمارے اوپر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں زندگی بخشی، ورنہ کتنے ہمارے بھائی جو گزشتہ سال ہمارے بیچ تھے آج وہ موجود نہیں ہیں. یہ اللہ کا ہمارے اوپر بڑا ہی کرم ہے. المیہ یہ ہے کہ یہ مہمان بالکل ہمارے اوپر سایہ فگن ہونے والا ہے، لیکن اس کے استقبال کے لیے، اس کی خدمت کے لیے، اس کے اکرام اور احترام کی تیاری ہم سب کی صفر ہے، زیرو ہے. ہم نے کوئی تیاری اس کی نہیں کی ہے. قرون اولی
صحابہ کرام کی زندگیوں کو دیکھیں، ان کی مثالوں کو اٹھا کر کے دیکھیں گے تو ان کے اندر رمضان کے آنے سے ایک مہینہ پہلے خوشیاں چڑھ جاتی تھی، ان کے اندر خوشی ان کے اندر محسوس ہوتی تھی اور وہ خوشیوں سے پھولے نہیں سماتے تھے کہ رمضان کا مہینہ ہمارے اوپر آنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور موقع ہمیں دیا کہ اس کی رحمتوں کو، اس کی برکتوں کو، اس کی عظمتوں کو لوٹنے سمیٹنے کا اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے، تو وہ خوشی سے پھولے نہیں سماتے تھے، اور ہم اس مہمان کی عزتوں کو، اس کے مقام اور مرتبے کو نہیں سمجھ سکے، لیکن صحابہ اور اسلاف رمضان کی عزتوں کو، عظمتوں کو، برکتوں کو سمجھ گئے، رمضان کے مقام اور مرتبے کو سمجھ گئے تھے، تو اسی لیے وہ ایک مہینہ پہلے سے خوشی مناتے تھے۔ اگر کوئی مہمان آتا ہے دنیا کا، جو دنیاوی مہمان ہوتا ہے، جو جس سے ہمیں دنیا کی ضرورتیں ہوتی ہیں، مقاصد ہوتا ہے، دنیا کا مقصد حاصل کرنا ہوتا ہے، کوئی چیز حاصل کرنے کا مقصد ہوتا ہے، اس سے جو ہے تو اس کے لیے ہم جو ہے بڑا پرجوش استقبال کرتے ہیں اور ان سے کچھ حاصل کرنے کا لالچ ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے، اس کے لیے اس کا بڑا زور اور شور سے استقبال کرتے ہیں، اس کی آؤ بھگت کرتے ہیں، لیکن رمضان کا مہینہ جو عظمتوں، برکتوں، رحمتوں کو لے کر کے آ رہا ہے، اس مہینے کے اندر تمہاری مغفرت ہو سکتی ہے، اس کے لیے ہم نے کیا تیاری کی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں صحابہ کرام کو خطبہ دیا کرتے تھے، عجیب کیفیت ہوتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور بڑی خوشی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر محسوس ہوتی تھی۔ خطبے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ میرے صحابہ، تم پر ایک عظیم مہینہ سایہ فگن ہونے والا ہے، اپنی رحمتوں کو، اپنے فضل کو تمہارے اوپر نچھاور کرنے آ رہا ہے، رمضان کا مہینہ سید الشہور ہے، یہ مہینوں کا سردار ہے، تمام 12 مہینوں کا یہ سردار ہے، لیڈر ہے، برکتوں کے لحاظ سے، رحمتوں کے لحاظ سے اور فضل کے لحاظ سے، عظمتوں کے لحاظ سے عظیم مہینہ رمضان کا مہینہ۔ مسلمان اس مہینے کے آنے سے پہلے کیوں خوش ہوتے ہیں؟ جو حقیقی مسلمان ہوتے ہیں، جو اسلاف کو ہم نے دیکھا ہے، جو اسلاف کی زندگیوں کو ہم دیکھتے آتے ہیں، تو وہ کیوں خوش ہوتے ہیں؟ کیوں پھولے نہیں سماتے؟ کیوں ان کے قدم جو ہے زمین پر نہیں ٹکتے؟ کیوں ان کے چہروں پر خوشیاں ہوتی ہیں؟ ان کی زبانوں پر اللہ کا فضل ہوتا ہے، اللہ کا شکر ہوتا ہے، اللہ کی حمد اور تعریف ہوتی ہے کہ اللہ تو نے ہمیں اس عظیم مہینے کی آمد تک زندہ رکھا ہے۔ یہ مسلمان خوش ہوتے ہیں، یہ مسلمان خوش ہوتے ہیں، مسجدوں میں آ کر کے، سجدوں میں گر کر کے، رو رو کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کا شکر ادا کرتے ہیں، اور جو ہے پھر شکر ادا کرتے ہیں کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں زندگی بخشی ہے، اللہ کا احسان ہے ان کے اوپر، تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور رمضان کا مہینہ عطا کرنے والا ہے۔ یہ مسلمان اسی لیے خوش ہوتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں کے لیے بہترین مہینہ اگر کوئی ہے تو وہ رمضان کا مہینہ ہے، بہترین مہینہ، سب سے اعلیٰ اور افضل مہینہ اگر ہے تو رمضان کا مہینہ ہے۔ مسلمان تیاریاں کرتے ہیں، مسلمان تگ و دو میں لگ جاتے ہیں، رمضان کے آنے سے پہلے ہی اپنی شاپنگ پوری کر لیتے ہیں تاکہ رمضان کی بابرکت گھڑیوں میں اپنے وقت کو ضائع اور برباد نہ کریں، رمضان کے آنے سے پہلے ہی تمام سامان خریدتے ہیں، خرید و فروخت ہماری ہو جاتی، مسلمانوں کی ہو جاتی تھی کہ رمضان کے مہینے میں وقت کو ضائع نہ کریں، رمضان کی برکتوں کو اس کی سمیٹنے کے لیے رمضان کے دنوں کو جو ہے ضائع نہیں کرتے تھے، اس رمضان کے آنے سے پہلے اپنا وقت جو ہے وہ خرید و فروخت میں لگاتے، اور رمضان کے مہینے میں اللہ کی عبادت میں زیادہ سے زیادہ وقت، اللہ کی عبادت میں، اللہ کے کلام کی تلاوت میں، ذکر و اذکار میں لگا دیتے تھے، تہجد میں اور جو ہے تراویح میں لگا دیتے تھے، مسجدوں میں آ کر کے جو ہے نماز
پڑھنا اور جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت کی دعائیں کرتے رہنا، یہ ان کا ماحول ہوتا ہے مسلمانوں کا۔ اسلاف کی زندگیوں کو ہم نہیں پڑھتے، اسلاف کی زندگیوں کو ہم پڑھتے ہی نہیں، ہم کو کیا معلوم ہوتا کہ اسلاف کیسا کرتے تھے، صحابہ کا کیا معاملہ ہوتا تھا، تابعین کا کیا معاملہ ہوتا تھا، تبع تابعین کا کیا معاملہ ہوتا تھا، ہمارے اسلاف کا کیا معاملہ ہوتا تھا، ہمیں اس کا علم نہیں۔ 6 مہینے پہلے سے صحابہ کرام اور اسلاف کا یہ معمول ہوتا تھا کہ رمضان کے آنے سے 6 مہینے پہلے یہ دعائیں کرنا شروع کر دیتے کہ بلغنا الی رمضان، اللہم بلغنا الی رمضان، اے اللہ ہمیں رمضان تک پہنچا دے، رمضان تک زندہ رکھ دے۔ 6 مہینے پہلے سے روزانہ دعا کرتے تھے، اور جب رمضان آتا، رمضان آ کے چلا جاتا، تو پھر 6 مہینے تک دعا کرتے کہ اللہ ہم نے رمضان میں جو نیکیاں کی ہیں، جو اعمال کیے ہیں، اللہ اس کو قبول فرما۔ ہم کب رمضان کا انتظار کرتے ہیں، کب ہم رمضان تک جو ہے زندہ رکھنے کے لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں؟ 6 مہینے پہلے سے صحابہ کرام دعا کرتے ہیں۔ چند دن رہ گئے ہیں رمضان کے آنے میں، ہم نے کیا تیاری کی؟ 1 ہفتہ مشکل سے بچا ہے، ہم نے کیا رمضان کی تیاری کی؟ ہم نے کون سی دعا مانگی؟ ہم نے کیا تیاری کی ہے؟ کیا ہم نے دعا مانگی اللہم بلغنا الی رمضان، اے اللہ ہمیں رمضان تک زندہ رکھنا؟ کیا ہم نے کبھی دعا کی اللہ سے؟ نہیں، اللہ نے ہمیں زندگی بخش دی، بغیر مانگے کے بخش دی۔ تو میرے بھائیوں، اللہ کا شکر اور بھی زیادہ کرنا چاہیے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافقوں کے لیے بدترین مہینہ اگر ہے تو وہ رمضان کا مہینہ ہے، منافقوں کے لیے بدترین اور برا مہینہ ہے تو وہ رمضان کا مہینہ ہے، کافروں کے لیے نہیں۔ کافروں کی بات نہیں ہو رہی، یہودیوں کی بات نہیں ہو رہی، عیسائیوں کی بات نہیں ہو رہی، کلمہ پڑھنے والوں کی بات ہو رہی ہے۔ کیونکہ منافق کلمہ پڑھتا ہے، منافق کلمہ پڑھتا ہے لیکن زبان سے، دل سے نہیں پڑھتا۔ تو منافق کے لیے بدترین مہینہ ہوتا ہے یہ، بلکہ کلمہ پڑھنے والوں کی بات ہو رہی ہے، اسلام کا نام لینے والوں کی بات ہو رہی ہے۔ نام عبداللہ ہے، عبدالرحمن ہے، مسلمانوں کے گھر پیدا ہوا، نام اسلام کا لیتے ہیں، کلمہ مسلمانوں کا پڑھتے ہیں، لیکن رمضان کا مہینہ ان کو برا لگتا ہے۔ آج بھی ہم میں کس طرح سے مسلمان ہیں جو رمضان کا مہینہ آتا ہے تو پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ اللہ کی رحمت کے امیدوار نہیں ہوتے، اللہ کی بخشش کے منتظر نہیں رہتے، اللہ کی خیر و برکت کے متلاشی نہیں رہتے، خیر و برکت کو تلاش کرنے کی فکر ان کو نہیں رہتی۔ وہ اپنی مصیبت، ان کو جو ہے مصیبت لگتی ہے کہ کیا کریں، بھوکا مرنا پڑے گا یا چھپ چھپا کر کے کھانا پڑے گا، اب رمضان آ رہا ہے۔ یہ کچھ مسلمانوں کی سوچ ہوتی ہے، کچھ مسلمانوں کی سوچ ہوتی ہے۔ علی الاعلان کھا نہیں سکیں گے، منافقوں کے لیے مسئلہ ہے۔ اب ہمیں سوچنا پڑے گا، اپنے گربانوں کے اندر جھانکنا پڑے گا کہ ہم کون سے طبقے کے اندر ہے، ادھر کے ہیں یا ادھر کے ہیں، سچے مسلمانوں کی صف میں ہم موجود ہیں یا منافقوں کی صف میں موجود ہے۔ ہم اپنا محاسبہ خود کر لیں گے تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ میں کس طرف ہوں۔ اپنا محاسبہ خود کرنا ہے۔ ہر آدمی علی نفس ہی بصیرہ، وہ اپنے آپ کو جانتا ہے کہ وہ کتنے پانی میں ہے۔ ہر آدمی اگر سوچنے بیٹھا تو وہ پہچان لے گا کہ وہ کتنے پانی میں، اس کا ایمان کتنا مضبوط ہے، اس کے پاس کتنی قوت ہے۔ ہم اس مہینے، اس عظیم مہینے رمضان کا استقبال کیسے کریں؟ جیسا کہ مہمان آتا ہے گھر کو تو اس کے لیے ہم استقبال کرنے کے لیے پہلے سے تیاری کرتے ہیں، تو اس رمضان کا استقبال کیسے کریں، یہ نقطہ آج میں انشاءاللہ بتانے کی کوشش کروں گا۔ رمضان کے آنے سے پہلے کیا کرنا ہے، کون سے کام کرنے ہیں، رمضان کے مہینے سے ہم کیسے مستفید ہو سکتے ہیں، کیسے ہم رمضان کے مہینے سے فائدہ اٹھائیں گے، اس کی برکتوں، رحمتوں کو، اس کے خیر و برکات کو کیسے حاصل کریں گے۔ اپنے آپ کو صاف کریں، اپنے آپ کو صاف کریں، اپنے جسم کو صاف کریں، اپنے کپڑوں کو صاف کریں، اپنے مکانوں کو صاف کریں، یہ مسلمان کر لیتا ہے، کرنا چاہیے۔ کیا یہی کافی ہے کہ میں نہا دھو کر کے صاف ہو گیا، میں نے اپنے کپڑوں کو صاف کر لیا اور میں اپنے گھر کو پوچھ لیا، صاف کر دیا، کچرا دھول دھبا گھر سے صاف کر لیا، یہی استقبال ہے؟ نہیں میرے بھائیوں، اس کے علاوہ بھی بہت چیزیں ہیں، بہت سی چیزیں ہیں جو ہمیں کرنا ہوگا۔ وہ کون سے کام ہیں؟ شریعت کی رو سے، کہ جس کے کرنے سے ہمیں رمضان کے مہینے سے فائدہ حاصل ہوتا ہے۔
وہ آج ہم کچھ دیکھنے کی کوشش کریں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ دعا کریں, اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں زندگی عطا کی, ورنہ کتنے ہمارے بھائی گزشتہ سال ہمارے بیچ سے آج موجود نہیں ہیں. اللہ نے ہمیں زندگی بخشی, اس کا شکر ادا کریں, اس کا شکر ادا کریں اور دعا کریں اللہم بلغنا الی رمضان, ایک ہفتہ باقی ہے, دعا کریں اللہ سے, اللہ سے زندگی مانگیں اس مہینے کی برکتوں کو حاصل کرنے کے لیے, دنیا کے مفاد کو حاصل کرنے کے لیے دعا مت مانگے زندگی کی. یہ زندگی گزرنا ہے جیسے بھی گزر جائے گی, تم اللہ کے فرما برداری کر کے گزارو گزر جائے گی, نافرمانی کر کے گزارو گزر جائے گی, لیکن میرے بھائیو آخرت کی سوچنا ہے, آخرت میں کامیابی حاصل کرنا ہے, تو میرے بھائیو رمضان کے لیے پہلے سے تیاری کرو. اللہ مجھے توفیق دے دنیا میں اور دنیا میں رمضان میں نیک عمل کرنے کی توفیق دے, اور جو ہے اللہ میری غفلتیں دور کر دے, میری سستیاں دور کر دے اور میری کمزوریاں دور کر دے. یہ دعائیں کرتے رہنا. رمضان کا استقبال کیسا کریں اس کے لیے ایک اہم نقطہ, ایک اہم پوائنٹ اور اہم بات یہ ہے کہ جس کے بغیر استقبال نہیں, اور وہ ہے سابقہ گناہوں سے سچی توبہ کریں. پہلا نقطہ, سب سے پہلی بات اور اہم بات, ہم اپنے سابقہ گناہوں سے توبہ کریں. ان گناہوں کو لے کر کے رمضان میں داخل نہیں ہونا ہے. رمضان میں جس طرح سے مہمان آتا ہے اپنے آپ کو صاف کرتے ہیں, اپنے دل کو, اپنے جو ہے بدن کو, اپنے کپڑوں کو صاف کرتے ہیں, اس طرح سے جو ہے اپنے دلوں کو صاف کریں, اپنے دلوں کو صاف کریں, گناہوں سے توبہ کریں, اور یہ رمضان سے پہلے پہلے کرنے کا کام, رمضان سے پہلے کرنے کا کام ہے. یہ گناہوں کو لے کر کے جو ہے نہیں جانا رمضان میں. ہمارے بڑے گناہ ہیں, چھوٹے گناہ ہیں, حقوق اللہ ہیں, حقوق العباد ہیں, جتنے بھی گناہ ہیں توبہ کریں رمضان سے پہلے. اگر ہم ان گناہوں کے ساتھ رمضان میں داخل ہوں گے تو ہم رمضان کی برکتوں کو, رحمتوں کو, اس کی عظمتوں کو نہیں سمیٹ سکیں گے. کوئی فائدہ نہیں ہوگا ان گناہوں کو لے کر کے آپ رمضان میں داخل ہوں گے. ہاں, تو جو ہے ہمیں پہلے جو ہے اپنے دلوں کو صاف کرنا, گناہوں سے توبہ کرنا. توفیق نہیں ملے گی, اللہ تبارک و تعالیٰ نیکی کی توفیق نہیں دے گے, جو توبہ نہیں کرتا اس کو اللہ نیکی کی توفیق ہی نہیں دیتے. ہاں, رمضان کے مہینے میں اللہ کا فرمان ہے, جب میرے بندے باغی ہو جاتے ہیں, سرکش ہو جاتے ہیں, نافرمان ہو جاتے ہیں, تو اللہ ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیتا ہے, دلوں کو الٹا کر دیتا ہے. پلیٹ سیدھی ہے, سیدھی پلیٹ کو پکڑو تو اس کے اندر جو ہے جو چیز اوپر سے نازل ہوتی ہے وہ پلیٹ کے اندر گرتی ہے. تم برتن کو تم الٹا پکڑے گے تو کون سی جو ہے اللہ کی برکتیں رحمتیں اس کے اندر پڑنے والی ہیں. پلیٹ کو صاف رکھنا ہے, سیدھا رکھنا ہے, تو اس کے اندر اللہ کی برکتیں. اسی لیے ہمارے دلوں کو بھی جو ہے میرے بھائیوں جو سیدھا ہے سیدھا کرنے کی کوشش کریں. ٹیڑھے ہیں اللہ ٹیڑھا کر دیا, نافرمانوں کو اللہ ٹیڑھا کر دیتے ہیں, دلوں کو ٹیڑھا کر دیتے, الٹا کر دیتے ہیں. پھر کیا ہونا ہے, واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتے. تم گناہگار ہیں, تم فاسق ہیں, تم اسی فسق کو لے کر کے, اس گناہوں کو لے کر کے تم رمضان میں جائیں گے, اللہ کی قسم اللہ تمہیں ہدایت نہیں دیتا, نیکی کی توفیق نہیں ملتی. رمضان کا مہینے کے اندر تمہیں توفیق نہیں ملتی کہ رمضان میں کیا کیا کرنا ہے. اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. پھر کیا ہوتا ہے, نہ قرآن پڑھنے کو دل کرتا ہے, نہ اذکار کرنے کو دل کرتا ہے, نہ روزہ رکھنے کو دل کرتا ہے, نہ نمازیں پڑھنے کو دل کرتا ہے, نہ فرض نمازیں پڑھنے کو دل کرتا ہے, نہ تراوی پڑھنے کو دل کرتا ہے, نہ قرآن پڑھنے کو دل کرتا ہے. اللہ توفیق نہیں دیتے, اللہ توفیق نہیں دیتے. میرے بھائیوں گناہوں سے توبہ کرو, اللہ توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. آؤ اللہ سے گناہوں سے توبہ کریں, رونا شروع کر دیں, رو رو سے رو رو کر کے اللہ کو منا لیں گے کہ رمضان میں نیکیاں کرنے کی توفیق مل جائے, روزے رکھنے کی, نمازیں پڑھنے کی, قرآن پڑھنے کی, تراوی پڑھنے کی, قیام اللیل پڑھنے کی توفیق مل جائے. اللہ سے رو رو کے دعا کرو. اللہ گنہگاروں سے محبت نہیں کرتا, گناہگار اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے. تم گناہ کرتے رہو گے اللہ کی رحمت سے دور ہوتے جاؤ گے. ہم اللہ کے قریب ہونا ہے, اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے, اللہ سے صلح کرنا ہے, صلح کرنا ہے. کسی سے جھگڑا ہو کر کے ہے آپ کا, آپ کے بیچ میں اس کے بیچ میں تعلقات جو ہے ختم ہو چکے ہیں, ملنا چاہتے ہیں آپ اس سے, کوئی چیز کوئی مقصد اس سے حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو پھر اس دوست کے پاس جا کے جو آپ کا دشمن بنا ہوا ہے اس کے ساتھ صلح کرنے کی کوشش کریں گے. آپ دشمنی رکھ کر کے جو ہے جا کر کے بھائی مجھے 10,000 روپے دے وہ تو دیتا,
جوتے مارتا ہے. پہلے اس کو سمجھائیں, اس سے محبت کریں, اس کے قریب جائیں, اس کی بات کو مانیں, اس سے صلح کر لیں پہلے کہ بھائی جو ہو گیا ہو گیا, غلطی میری تھی, میں معافی چاہتا ہوں. معافی مانگ لیں اس کے بعد میں آپ اس کے سامنے اپنی ضرورت کو رکھیں تو وہ آپ کی ضرورت پوری کر سکتا ہے. تو اسی طرح میرے بھائیو, اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں. ہم گنہگار ہیں, اللہ کے خاطی ہیں, خطا کرنے والے ہیں. اللہ سے گناہوں کی توبہ کریں. جب کسی سے کچھ مانگنا ہے یا اپنی کوئی ضرورت کسی سے پوری کرنی ہے تو پہلے اس سے صلح کی جاتی ہے. اسی طرح میرے بھائیو, اللہ سے صلح کرو اور توبہ کرنے والا سے اللہ توبہ کرنے توبہ کرے. اللہ سے صلح کرنا, ہم کیوں اللہ کا فرمان کیوں صلح کرنا اللہ سے, کہ اللہ کا فرمان ہے واللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین. اللہ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے, توبہ کرنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے, پاک کرتا ہے, ان کے دلوں کو پاک کر دیتا ہے, ان کو نیکی کی توفیق دیتا ہے. رمضان میں آپ روزہ بھی رکھیں گے, آپ تراویح سے بھی نہیں بھاگیں گے, آپ قرآن بھی پڑھیں گے, آپ صدقہ خیرات بھی کریں گے, آپ اپنی مغفرت کرانے کی پوری کوشش کریں گے. توبہ, پہلے توبہ کریں. توبہ کے بغیر اللہ جو ہے خوش نہیں ہوتے, ناراض رہتے ہیں. اور اللہ اس بندے سے راضی ہو جاتے ہیں تو پھر اپنی رحمتیں اس پر نچھاور کر دیتے ہیں. توبہ کرنے والے سے اللہ راضی ہو جاتے ہیں, پھر اپنی رحمتیں اس کے اوپر نچھاور کرتے ہیں. اللہ اس سے محبت کرتا ہے جو توبہ کر کے اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کر لیتا ہے, اپنے دل کو پاک کرتا ہے. یہ دل بگڑا ہوا ہے, ناپاک ہے, اس کو پاک کرو, اس کو سیدھا کرو. کیونکہ جب یہ دل بگڑ جاتا ہے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, ہاں, جسم کے اندر ایک لوتھڑا ہے, گوشت کا ایک ٹکڑا ہے, جب وہ بگڑ جاتا ہے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے, اور وہ گوشت کا لوتھڑا دل ہے. تم اپنے دل کو پاک کرو, صاف کرو, وہ بگڑا ہوا ہے اس کو سدھارو, اس کو سیدھا کرو, تو تمہارا پورا جسم سیدھا ہوگا, اللہ کی رحمت تمہارے اوپر آئے گی. رمضان کا مہینہ ہوتا ہے, رمضان کی ان گھڑیوں میں بھی آپ کو بازاروں میں, گلیوں میں, چوراہوں میں ایسے سرکش بھی دکھائی دیں گے جو مسجدوں میں نہیں ہوتے بلکہ بازاروں میں دکھائی دیتے ہیں. رمضان کا مہینہ ہوتا, روزہ نہیں رکھتا, بازاروں میں پھر رہا ہے, مسجدوں میں آنے کی توفیق اس کو نہیں ہوتی. آپ کو بازار میں زیادہ دکھیں گے, مسجد میں کم دکھیں گے. پورا مہینہ ان کو روزہ رکھنے کی توفیق نہیں ہوتی, نمازوں کی توفیق نہیں ہوتی, قرآن کی تلاوت کی توفیق نہیں ہوتی, کیونکہ اللہ ان سے ناراض ہے. میرے بھائیو, اللہ کو راضی کر لو. رمضان کے آنے سے پہلے اللہ کو راضی کر لو. اللہ کیسے راضی ہوتے ہیں؟ گناہوں سے نادم ہو جاؤ, توبہ کرو. ایک محدث ہیں, لکھتے ہیں کہ مجھ سے ایک گناہ ہو جاتا, مجھ سے ایک گناہ ہو جاتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ 40 دن تک مجھے تہجد کی توفیق نہیں دیتا. اللہ اکبر, ایک گناہ ہو گیا, وہ محدث لکھتے ہیں 40 دن تک تہجد کی توفیق نہیں ہوتی. ہم کتنے گناہ کرتے ہیں میرے بھائی, ہمیں کہاں سے توفیق ملے گی؟ ہم کہاں نماز پڑھیں گے, ہم کہاں روزہ رکھیں گے؟ اللہ اکبر, اللہ سے توبہ کرو میرے بھائیو. صحابہ نے پوچھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جب کسی سے محبت کرتا ہے تو اسے اصل بنا دیتا ہے. اصل کا معنی تو اصل میں عربی لغت کے اعتبار سے شہد کو عربی میں اصل کہتے ہیں, لیکن صحابہ نے اس کا لغوی معنی نہیں لیا, بلکہ صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اصل سے کیا مراد ہے, اصل کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ اس کو نیکی کرنے کی توفیق دے دیتا ہے. ہاں, نیکی کرنے کی توفیق, اللہ جب ہم سے محبت کرتا ہے تو ہمیں نیکی کی توفیق دیتا ہے. ہم نیکیاں نہیں کر رہے ہیں تو سمجھو ہم کوئی بہادر نہیں, اللہ ہم سے ناراض ہے. اللہ ہم سے ناراض ہے, ہم اللہ کے باغی بنے ہوئے ہیں, ہم اللہ کے دشمن بنے ہوئے ہیں. افسوس کریے اس پر کہ ہمیں توفیق نہیں. توبہ کریں کہ اللہ ہم سے محبت کرے. جب اللہ ہم سے محبت کرے گا, ہم روزہ بھی رکھیں گے, قرآن بھی پڑھیں گے, نماز بھی پڑھیں گے, تراویح کو بھی جو ہے چھوڑیں گے نہیں انشاءاللہ. ہاں, روزہ, توبہ کریں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال بیان کی, ایک شخص کا کہ جس کا اونٹ کھو جاتا ہے, سواری اس کی تھی, اس کی سواری کھو جاتی ہے جنگل بیابان میں, اچانک اس کی سواری کھو گئی,
اب وہ پریشان ہوا, ڈھونڈ رہا ہے اس جنگل بیابان کے اندر, ڈھونڈ رہا ہے جنگل بیابان میں, ڈھونڈ رہا ہے اپنی سواری کو. اس کے اوپر اس کا کھانا بھی ہے, اس کا پانی بھی ہے, اس کے کھانے کا سامان ہے, اس کے پینے کا سامان ہے, وہ سامان کے ساتھ میں جو اس کی سواری کھو گئی. اب ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک ہار کے بھوک نے اس کو نڈھال کر دیا, پیاس نے اس کو نڈھال کر دیا. آ کر کے درخت کے نیچے لیٹتا ہے اور موت کا انتظار کرتا ہے کہ اب مجھے موت ہی آنی والی ہے, کیونکہ میری سواری بھی چلے گئی, میرے کو کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں, پینے کے لیے کوئی چیز نہیں, جنگل بیابان میں مجھے کیا ملے گا. وہ اپنی موت کا انتظار کرنے لگا, سوچنے لگا. اتنے میں اس کی آنکھ لگ گئی, جب اس کی آنکھ کھلی تو دیکھا کہ سامنے اس کی سواری ٹھہری ہوئی ہے, اس کا اونٹ اس کے سامنے آ کر کے کھڑا ہوا ہے اور اس کا کھانا بھی اس پر موجود ہے, پانی بھی موجود ہے. اب اس کی خوشی کا یہ عالم ہے کہ وہ اپنے ہوش و حواس کو کھو بیٹھا اور کہا, یا اللہ یا اللہ, میں تیرا رب, تو میرا بندہ. الٹا بول دیا, اللہ تو میرا رب ہے, میں تیرا بندہ ہوں. یہ بولنے کے بجائے اس نے جو ہے حواش کھو بیٹھے, خوشی کے مارے میں اتنی خوشی ہوئی, اتنی خوشی ہوئی کہ اس نے جو ہے ہوش و حواس کھو کر کے کہہ دیا کہ اللہ تو میرا بندہ, میں تیرا رب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ خوشی کے عالم میں اس نے کہا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ اس سے زیادہ خوش ہوتے ہیں. اللہ اس سے زیادہ, میرے بھائی توبہ کرو, توبہ کرنا سیکھو, توبہ کرنا سیکھو, آؤ اللہ سے توبہ کریں. وَتُوبُوا جَمِيعًا يَا أَيُّهَا الْمُؤْمِنِينَ يَا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ, توبہ کرو, ہم سب مل کر کے اللہ سے توبہ کریں گے, ہم ایک ایک آدمی اللہ سے توبہ کریں گے. اگر ہم مومن ہیں, ہم مسلمان ہیں, تو اللہ سے گناہوں سے معافی کر, تم سب کے سب توبہ کرو, لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ, تمہیں ہدایت مل جائے, تمہیں نیکی کی توفیق مل جائے, اللہ تم سے راضی ہو جائے, اللہ تم سے خوش ہو جائے, توبہ کرو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ توبہ کرنے والوں کے قریب بیٹھا کرو, ان کی مجلسوں میں بیٹھا کرو, توبہ کرنے والوں کے دل نرم ہوتے ہیں, پھر وہ رونے لگتے ہیں. رونا توبہ کرنے سے آتا ہے. اس عظیم مہینے کا استقبال توبہ سے کرنا ہے, استقبال کرنا ہے توبہ سے کرنا ہے. سب سے پہلے شرک سے توبہ کریں, سب سے پہلے شرک سے توبہ کریں, کیونکہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اللہ شرک کو معاف نہیں کرتے. تم شرک کی حالت میں اگر تمہاری موت آ گئی, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں چلے جاؤ گے. شرک کے علاوہ جو گناہ ہے اللہ چاہے معاف کر سکتا ہے, چاہے تو کچھ سزا دے کر کے جنت میں بھیجے گا ضرور, لیکن شرک کرنے والا کبھی جنت میں نہیں جائے گا, ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. شرک سے جو ہے ہمیں توبہ کرنا ہے. اس عظیم مہینے کا استقبال تو شرک سے توبہ کرے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ شرک کو معاف نہیں کرتے. شرک سے توبہ کریں. بڑا شرک ہے, چھوٹا شرک ہے, تعویذ لٹکا رکھی ہے. اہل حدیثوں, تم نے بھی اپنے بچوں کو تعویذ پہنائی, تم نے بھی اپنے گلوں میں تعویذ ڈالی, تم نے بھی اپنے پیروں میں دھاگا باندھا. دھاگا باندھنا, گلے میں لٹکانا تعویذ, یہ شرک ہے. اللہ کے نبی نے فرما دیا, جس نے تعویذ لٹکائی اس نے شرک کیا. شرک سے توبہ کرو, شرک سے توبہ کرو. اہل حدیث شرک نہیں کرتا, اس کا اہم جو ہے معاملہ جو ہوتا ہے وہ شرک سے بچا ہوا ہوتا ہے. اس کو معلوم نہیں ہے کہ شرک اہل حدیث کیا ہوتا ہے. پہلی چیز علم نہیں ہے اہل حدیث. وہ سمجھتا ہے رفع دین آمین اور سینے پہ ہاتھ باندھنے کو اہل حدیث کہا جاتا ہے. نہیں میرے بھائیوں, یہ بھی کرنا ہے, لیکن یہی اہل حدیث ہی نہیں ہے. پہلے عقیدے کی درستگی ہونا چاہیے. عقیدے کو درست کرو, شرک سے توبہ کرو. اللہ اکبر. اہل حدیث کون ہوتا ہے سمجھا ہی نہیں کہ اس اہل حدیث کون ہوتا ہے. شرک سے توبہ کرو. چھوڑ توحید کو لازم پکڑنا اور شرک سے توبہ کرنا, یہ جو ہے اہل حدیثوں کا کام ہوتا ہے. وہ شرک سے توبہ کر کے توحید کو لازم پکڑ کے جو ہے وہ صحیح اسلام قبول کرتا ہے, اسلام میں پورے کا پورا آتا ہے. اللہ فرمائے, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, مسلمانوں اسلام میں پورے کے پورے آ جاؤ. رمضان کا مہینہ ہے, شرک میں بھی مبتلا, بدعت و خرافات میں بھی مبتلا ہے, روزہ بھی رکھتا ہے, نمازیں بھی پڑھتا ہے,
اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں روزے دار ہوں، میں پہلے سب کا مصلی ہوں، پہلی سب کا مصلی ہوں، تراویح پورے پڑھتا ہوں، سب کچھ کرتا ہوں، لیکن وہ نہیں جانتا اس کی زندگی میں، اس کے اعمال میں شرک بھی موجود ہے۔ تیرے یہ سارے اعمال ضائع اور برباد، کوئی کام نہیں آئے گا، رمضان سے تجھے کوئی فائدہ نہیں ملے گا۔ تو شرک کو لے کر کے اگر رمضان میں جائے گا، رمضان میں اعمال بھی کرے گا، نیک اعمال بھی کرے گا، تیرے اعمال قبول نہیں ہوں گے، اعمال قبول نہیں ہوتے میرے بھائیو، شرک کی موجودگی میں اعمال قبول نہیں ہوتے۔ اللہ کوئی فائدہ رمضان سے نہ ہوتا۔ پھر اخلاص اپنے اندر پیدا کریں، اخلاص پیدا کریں، مخلص بن جائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے بندو اپنے اعمال کو خالص اللہ کے لیے کر لو، لوگوں کو دکھلانے کے لیے نمازیں نہیں، روزے نہیں، تلاوت نہیں، تراویح نہیں، اللہ اس عمل کو قبول کرتا ہے جس میں اخلاص ہو، للہیت ہو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو ہے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل کرنا۔ کون سا بھی عمل کرو، قیامت کے لیے تین لوگوں کو لایا جائے گا، بار بار شاید آپ نے سنی ہے، ایک شہید کو وہ اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کیا کیا کے آیا دنیا کے اندر، تو وہ کہے گا اے اللہ میں تیرے راستے میں جو ہے اپنا خون کا ایک ایک خطرہ بہا دیا، شہید ہو گیا، اپنی جان دے دی تیرے راستے میں تجھے راضی کرنے کے لیے۔ اللہ کہے گا کذبتا، تو نے جھوٹ بولا ہے، تو اس لیے کیا کہ لوگ تجھے بہادر کہیں اور دنیا میں تو بہادر کہلایا گیا۔ اب یہاں کیا حال لینے آیا ہے، وہ دوسرے کو لایا جائے گا، وہ عالم ہے، اس سے پوچھا جائے گا کہ تو نے کیا کیا، وہ کہے گا اے اللہ میں نے قرآن کا علم حاصل کیا اور لوگوں کو قرآن کا علم دیا، قرآن کا علم بھی حاصل کیا، قرآن کا علم لوگوں کو پہنچایا، تیرے خاطر تجھے راضی کرنے کے لیے، تجھے خوش کرنے کے لیے۔ اللہ کہے گا کذبتا، تو بھی جھوٹ بولتا ہے، ہاں تو اس لیے کرا کہ تجھے عالم کہا جائے، تجھے دائی کہا جائے، لوگوں میں مشہور ہو، تو وہ ہو گیا دنیا کے اندر، جو تو چاہتا تھا وہ تجھے مل گیا، یہاں اب تجھے کچھ بھی نہیں ہے۔ اسی طرح سفی کو لایا جائے گا، وہ اس سے پوچھا جائے گا تو کیا کر کے آیا، وہ کہے گا اللہ تو نے جو مال دیا تھا وہ مال میں نے تیرے راستے میں خرچ کیا، غریبوں میں، مسکینوں میں، محتاجوں میں، سب کو جو ہے میں نے تیرا مال تقسیم کیا، اللہ کے تیرے راستے میں جو ہے مال کو خرچ کیا۔ اللہ کہے گا کذبتا، تو جھوٹ بولتا ہے، تو اس لیے کیا کہ تجھے لوگ سخی کہیں، تجھے لوگ سخی کہیں، وہ کہا گیا۔ اب یہاں کیا لینے آیا ہے، فرشتوں کو حکم دے گئے تینوں کو لے جا کر کے جہنم میں، گھسیٹ کے لے جا کے جہنم میں ڈالو، سب سے پہلے جہنم میں ڈالے جانے والا یہ شہید ہے، یہ عالم ہے، یہ سخی ہے۔ میرے بھائیو اللہ ریاکاری سے ہماری حفاظت فرمائے، دکھلاوے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ، اپنے اعمال کو خالص کرو، اپنے اعمال کو درست کرو، اور ریاکاری دکھلاوے سے پاک کر لو رمضان کے آنے سے پہلے پہلے۔ رمضان کے آنے سے پہلے جن گناہوں سے توبہ کرنا ہے ان میں سے رزق حرام بھی ہے، رزق حرام، حرام کمائی سے توبہ کرو، ہماری کمائی اگر حرام ہے تو اس سے توبہ کرو، حلال روزی کمانے کی کوشش کرو، حرام کھانے سے توبہ کر لیں، حرام کمائی سے، رشوت خوری سے توبہ کر لیں، سود لینے سے، سود دینے سے، لوگوں کے حقوق غصب کرنے سے توبہ کر لیں۔ اے اللہ آئندہ حرام کاموں کے قریب بھی نہیں جائیں گے، کسی کا حق نہیں دیں گے، کسی کا حق دبائیں گے نہیں، یتیموں کا مال نہیں کھائیں گے، بیٹیوں کا حق نہیں ماریں گے، بہنوں کی وراثت نہیں لوٹیں گے۔ مسلمانوں اپنے بیٹیوں کی وراثت ان کو دے دیا کرو، کل قیامت میں پکڑے جاؤ گے۔ بہنوں کی وراثت ان کو دینے کی کوشش کرو، ورنہ قیامت میں پکڑے جاؤ گے۔ یہ ان کا حق ہے، اللہ نے ان کا حق بنایا، وہ تیری جائیداد میں سے ہم غصب کر دیں، جی نہیں جی ہم نے بیٹی کے شادی میں اتنا خرچ کر دیا، نہیں تو کچھ بھی خرچ کر یا نہ کر، اس کا حق جو وراثت ہے وہ اس کو ملنا چاہیے۔ یہ سارے گناہ کرتے رہے اور کہے کہ میں پہلی سب کا نمازی ہوں، روزے دار ہوں، کیا فائدہ ہے، کیا فائدہ، کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے بھی ایک لقمہ بھی حرام کا اپنے منہ میں ڈالا اس کی کوئی بھی نیکی 40 دن تک قبول نہیں ہوگی۔ حرام کا ایک لقمہ بھی، ایک نوالہ بھی اگر اپنے پیٹ کے اندر ڈالو گے 40 دن تک تمہاری نماز قبول نہیں ہوگی۔ حق بات چھپا کر میں آپ لوگوں کو دھوکہ نہیں دے سکتا، اور حق بات کہنے سے ڈرتا نہیں میرے بھائیوں، کیونکہ میری پکڑ ہوگی۔ تو نے حق کو کیوں چھپایا، اللہ پوچھے گا حق کو کیوں چھپایا، حق بتا دینا، ڈنکے کی چوٹ پہ بتا دو، لوگ مانے یا نہ مانے،
بات سخت لگے بات کڑوی لگے، حق بات ہمیشہ کڑوی ہی لگتی ہے، حق بات ہمیشہ کڑوی لگتی ہے، کڑوی لگے کوئی بات نہیں، لیکن حق بتانا میری ذمہ داری ہے۔ کپڑے پہنتے ہو، 10 درہم کا سوٹ ہے، 10 درہم کا سوٹ پہنا ہے، اس میں 9 درہم، 10 میں سے 9 درہم حلال کمائی پسینے کی ہے، 1 درہم حرام کا ہے، ملاوٹ ہو گئی حرام کی۔ تو جب تک تو وہ سوٹ پہنے گا، جب تک تو وہ کپڑے پہنے گا، تیرا کوئی عمل قبول نہیں ہوتا، حرام کمائی سے نہیں۔ ہاں، عرفات کا میدان ہے، حج کا موقع ہے، سائل آیا اللہ سے دعا کرتا ہے، اپنے ہاتھوں کو پھیلایا ہوا ہے، ربی ربی کہتا ہے، ندا آتی ہے، تیرا کھانا حرام ہے، تیرا لباس حرام ہے، تو نے جو زیادہ راہ لے کر کے حج کو آیا وہ خرا حرام ہے، لوگوں کا مال لوٹ کر کے تو لے کر کے آیا ہے، غصب کر کے آیا ہے، لوگوں کو دھوکہ دے کر کے آیا ہے، آج تیری دعا کیسے قبول ہوگی؟ حج کے موقع میں دعا کر رہا، دعا قبول نہیں ہوتی، ہم یہاں بیٹھ کے کریں گے تو دعا کیسے قبول ہوتی؟ اپنے غریبانوں میں جھانکیے کہ میری کمائی حق کے حلال کی ہے یا حرام کی ہے، اگر حرام کی ہے تو توبہ کرے، حلال کی ہے الحمدللہ الحمدللہ۔ تم زکات دو گے، صدقہ دو گے، تبھی اللہ قبول نہیں کریں گے، کیونکہ صدقہ بھی اللہ پاک مال سے قبول کرتا ہے، پاک مال سے اللہ صدقہ قبول کرتا ہے۔ تو بہرحال وقت کا تقاضا ہے، مجھے زیادہ وقت جو ہے نہ لینے کے لیے تاکید کی گئی ہے، تو لہٰذا میں اپنے بات کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا، انشاءاللہ کچھ باتیں اگلے جمعے میں رکھنے کی کوشش کروں گا۔ بہرحال رمضان کا استقبال، جو باتیں آج بتائی گئی ہیں، ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ سے دعا کریں، گڑ گڑائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنے آنسو بہائیں اور نام سے توبہ کریں، اور پاک صاف ہو کر کے اپنے دلوں کو پاک کر کے رمضان کے اندر داخل ہوں۔ پھر رمضان کے اندر کیا کیا کرنا ہے، رمضان کیسے گزارنا ہے، وہ انشاءاللہ اگلی جو ہے جمعے میں انشاءاللہ کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے آئیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ مجھے آپ کو پہلے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واستغفروا انه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم أعطنا علم الجهاد، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإيتاء والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.